नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम बिल लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम। मोहतरम सामिईन कराम, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करता हूँ कि वो आपको खैर व आफियत से रखे। आज हम सूरतुल बकरा का 16वां रुकू पढ़ेंगे, यानी सूरतुल बकरा का 16वां रुकू और पहले पारे का भी 16वां रुकू, यानी हमारा पहले पारे का आखिरी रुकू, यानी हमारा पहला पारा ख़त्म होने जा रहा है। तो जो अब तक मेरी वीडियो देख रहे हैं उनको मैं मुबारकबाद देता हूँ कि हमने पहला पारा अल्लाह तबारक व तआला की तौफीक से ख़त्म कर लिया है और आगे भी दुआ करते हैं कि हमें इसी तरह अपनी हिदायत में रखे, अपनी तौफीक में रखे कि वो हमें आगे भी पूरे कुरान मजीद का तर्जुमा सीखने और सिखाने की तौफीक अता फरमाता रहे। तो आज हम इसका रुकू पढ़ेंगे। जो आयत मुबारक मैंने आपके सामने तिलावत की, इसमें अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, काला दुआ है, काला कहा, रब्बि शरह ली, ए मेरे रब्बि शरह ली सदरी, मेरा खोल दे, ली मेरे लिए, सदरी मेरा सीना, व यस्सिर ली अमरी और आसान कर दे मेरे लिए मेरा काम, वहलुल उक़दतम बिल लिसानी और मेरी ज़बान की गिरा को खोल दे, यफ़क़हू क़ौली ताकि वो समझ सके मेरी बात। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करते हैं कि वो हमें इस आयत मुबारक को समझने और फिर इस पर अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए। तो वीडियो शुरू करने से पहले कुछ मेरी आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको न्यू आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके और इस कुरान मजीद से हिदायत भी आप सबसे पहले ले सकें और इस कुरान मजीद को आप अपनी ज़िंदगी में भी सबसे पहले इसे अमल में ला सकें। तो ये कुरान मजीद जो है, इससे हम कहते हैं कुरान मजीद बहुत मुश्किल है, वैसे नाज़रे में भी पढ़ने में हम कहते हैं बहुत मुश्किल है, तो तर्जुमा तो दूर की बात। तो हम मैथ को समझ लेते हैं, फिज़िक्स समझ लेते हैं, केमिस्ट्री समझ लेते हैं, हमें कुरान मजीद समझ नहीं आता। कुरान मजीद समझ नहीं आता, कुरान मजीद को समझे तो समझ आएगा, वैसे तो कोई चीज़ समझ नहीं जाती। हम कुरान मजीद को समझते ही नहीं ना, खोल के देखते हैं और कहते हैं भाई कुरान मजीद बहुत मुश्किल है। कोई मुश्किल नहीं, इसमें बहुत ज़्यादा हरूफ ऐसे इस्तेमाल हुई हैं जो उर्दू में भी हैं और अरबी में भी हैं। तो अरबी बहुत आसान है, कुरान मजीद बहुत आसान है। अल्लाह तबारक व तआला ने खुद कुरान मजीद में फरमाया है, तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़्ज़िक्रि, और हमने कुरान को आसान कर दिया। अल्लाह तबारक व तआला खुद कह रहे हैं हमने कुरान मजीद को आसान कर दिया, लिज़्ज़िक्रि नसीहत के लिए। फ़ाल में मुद्दकिर, क्या कोई इससे नसीहत कबूल करने वाला है? क्या इससे कोई रहनुमाई लेने वाला है? अल्लाह तबारक व तआला खुद अब से सवाल कर रहे हैं, मैंने तो इसे आसान कर दिया नसीहत के लिए, क्या कोई इससे नसीहत हासिल करना चाहता है? तो अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करते हैं कि वो हमें कुरान मजीद को पढ़ने, सीखने और फिर इस पर अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए। और जो मैंने आयत मुबारक आपके सामने बाद में तिलावत की, इसे पढ़ने, समझने और फिर इस पर अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए। तो कोई काम ऐसा नहीं होता जो हम, अल्लाह तबारक व तआला ने खुद फरमाया है, अवलैसल इंसानु इल्ला मा सा, कोई ऐसा काम नहीं होता है जिसके लिए इंसान कोशिश ना करे। हर चीज़ के लिए कोशिश करनी पड़ती है तो वो चीज़ हमें मिलती है। तो अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि वो हमारी इस क्लास को अपनी बरगाह में कबूल व मंजूर फरमाए और जो हमने पीछे पूरा कुरान पारा पढ़ा है, इस पारे को भी अपनी बरगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। और दुआ करते हैं कि आगे भी हमें इसी तरह इस्तकामत के साथ इस कुरान के साथ जोड़ी रखे और इस कुरान से हिदायत लेने की तौफीक अता फरमाता रहे। तो चलिए वीडियो की तरफ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अगर आपकी कोई राय हो या करे, यानी आपको कुछ सबक में कोई भी तकलीफ़ हो या कोई भी आपने लफ्ज़ पूछना हो या किसी में भी आपको कुछ थोड़ा बहुत डाउट हो, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकते हैं, मैं आपका डाउट क्लियर कर दूंगा इंशाल्लाह। तो मैंने भी जो अब आजकल को आपको पता है, जो अब तो स्कूल में भी तर्जुमतुल कुरान शामिल हो रहा है। तो मैं 9th क्लास में पढ़ता हूँ। 9th क्लास में अब
ہمیں استاد پڑھاتے ہیں ترجمۃ القرآن، اب بہت سارے بچے کہتے ہیں بہت مشکل ہے بہت مشکل ہے. اب میں نے جہاں سے پڑھا ہے اب مجھے کوئی مشکل نہیں لگ رہا. میں نے بھی ایسے نہیں پڑھا کہ میں نے بہت تفصیل میں یا میں نے کوئی درس نظامی کی ہوئی ہے، میں نے سادہ ایک کورس کیا ہے. اسی طریقے جیسے آپ اب سن رہے ہیں میں بھی ایسے سن کے میں نے سارے قرآن کا ترجمہ سیکھا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن مجید کا ترجمہ سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے. تو چلیے شروع کرتے ہیں. واہ اور من کون یرغبو جو منہ پھیڑے آن سے ملتی ملت سے ابراہیمہ یعنی ملت ابراہیم سے، اللہ سوائے اللہ مگر اس کے جو صفیہ جو خود ہی یعنی احمق صفیہ احمق ہو، نفسہ جو اپنے خود ہی کے ساتھ احمق ہو یعنی اپنے خود ہی کے ساتھ صحیح نہ ہو مخلص نہ ہو. واہ لقد تحقیق بے شک استفینا ہم نے منتخب کر لیا ہم نے چن لیا فی دنیا دنیا میں، واہ لہو اس کے لیے فی الآخرت آخرت میں، لام سے لے کے ساتھ من الصالحین صالح لوگوں میں سے ہوگا. یعنی ہم نے دنیا میں بھی اسے منتخب کر لیا ہے اور آخرت میں بھی وہ نیکوکاروں کے ساتھ ہوگا. آگے فرمایا جب کالا ہم نے کہا لہو اس سے ربہو اس کے رب نے اسلم فرمان یعنی فرمان میرا جو فرمان ہے اس کی نافرمانی نہ کرنا، یعنی میرا فرمان کو سننا اور اس پہ غور کرنا یعنی میری فرما برداری کرنا. کالا تو کہا اسلم تو میں فرما بردار ہوں لام سے لے کے لیے ربی جو رب عالمین تمام جہانوں کے رب. اور وصا وصیت کی بیا اسی بات کی ابراہیم علیہ السلام نے بنی ہی اپنے بیٹوں کو، و یعقوب اور یعقوب علیہ السلام نے اسی بات کی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی اور حضرت یعقوب علیہ السلام نے بھی اپنے بیٹوں کو نصیحت کی. اور کیا کہا نصیحت میں کیا کہا یا اے بنی بیٹو ان اللہ بے شک اللہ استفا اللہ تبارک و تعالیٰ نے استفا چن لیا ہے لکم تمہارے لیے الدین یہ جو دین ہے فا پس لانا تموتنا تم ہرگز نہ ہو جانا الا مگر وا اور انتم تم ہو مسلمون مسلمان. آگے فرمایا ام کیا تم تھے شہداء حاضر یعنی موجود، شہداء یعنی گواہ، اس جب حضرہ آئی حضرہ حاضر ہوئی یعنی آئی یعقوب علیہ السلام پر الموت یعنی موت، اس جب قالا کہا جب اس نے کہا لبنی اپنے بیٹوں سے یعنی یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں سے کہا کیا کہا ما تعبدون تم کس کی عبادت کرو گے، من بعدی یعنی میرے فوت ہو جانے کے بعد میری وفات پا جانے کے بعد تم کس کی عبادت کرو گے. قالو تو انہوں نے کہا نعبدو ہم عبادت کریں گے الہ کا اپنے الہ کی یعنی اپنے آپ کے محبوب کی، و الہ اور الہ یعنی محبوب کی، آبائی کا آپ کے باپ دادا کی یعنی پردادا باپ دادا یعنی آپ کے آبا آپ کسے کہتے ہیں باپ دادا کو کہتے ہیں. ابراہیم جو جن میں شامل ہے ابراہیم علیہ السلام و اسماعیل اور اسماعیل علیہ السلام اور اسحاق علیہ السلام بھی، الہ کا جو محبوب ہے واحدن ایک محبوب ہے، وَنَحْنُ اور ہم لہو اسی کے لیے مسلمون فرمان بردار ہیں. تل کا یہ امت ہے جماعت ہے گروہ ہے، کا تحقیق خلط جو گزر چکا لہا ان کے لیے ما جو کسبت جو انہوں نے کسب کیا جو انہوں نے کمایا، واہ لکم تمہارے لیے ما کسب جو تم نے کمایا، جو انہوں نے یعنی کمایا مطلب جو انہوں نے عمل کیے جو انہوں نے نیک عمل کیے وہ ان کے لیے ہوں گے، جو انہوں نے برائیاں کی وہ ان کے لیے ہوں گے، اور جو تم نے نیک عمل کیے وہ تمہارے لیے ہی ہوں گے، اور جو تم نے برائیاں کی وہ تمہارے لیے ہی ہوں گے. آگے فرمایا واو لا نہ تسلونا تم سے یعنی تم سے سوال کیا جائے گا اما اس کے بارے میں کانو جو وہ تھے یا عملون وہ عمل کرتے تھے. آگے فرمایا وا اور قالو وہ کہتے ہیں کونو کہ ہو جا ہودن یہودی او یا نصارا یا نصرانی تہتدو تاکہ تم ہدایت پاؤ. کل کہہ دیجئے بلکہ ملت ابراہیم علیہ السلام کی حنیفہ جو ایک خدا کو ماننے والی ہے یعنی ایک الہ کو ماننے والی ہے، اور مانا ہی کانا ہے من المشرکین شرک کرنے والوں میں سے. قولو تم کہہ دو آمنا ہم ایمان لائے باللہ اللہ پر،
وا اور ما جو انزلہ اتارا گیا الینا ہم پر، وا اور ما جو انزلہ اتارا گیا الا پر ابراہیم ابراہیم علیہ السلام پر، و اسماعیل اور اسماعیل علیہ السلام پر، و اسحاق اور حضرت اسحاق علیہ السلام پر، و یعقوب اور حضرت یعقوب علیہ السلام پر، والاسباط اور ان کی اولاد پر، وا اور ما جو اوتیا دیا گیا عطا کیا گیا موسیٰ موسیٰ علیہ السلام کو، و عیسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام کو، وا اور ما جو اوتیا دیا گیا عطا کیا گیا النبیون دوسرے نبیوں کو، میں ربہم ان کے رب کی طرف سے۔ آگے فرمایا لا نا نفرقو، ہم تفریق نہیں کرتے، ہم اس کے یعنی پارٹس نہیں کرتے، ہم ان میں سے ہم ان کو تفریق نہیں کرتے، بینا درمیان احدن کسی ایک میں، منہم ان میں سے، وا اور نخنو ہم تو لہو اسی کے لیے مسلمون فرما بردار ہیں، فاپس ان اگر آمنو تم ایمان لے آؤ، بمثلی جس کی طرح ما جو آمن تم ایمان لائے ہو، بھی اس کتاب پر تم اسی طرح ایمان لے آؤ جسی طرح تم اس کتاب پر ایمان لائے ہو، فاپس کا تحقیق اہتداؤ تو وہ بھی ہدایت پا گئے۔ تو آگے فرمایا وا اور ان اگر تولو تم نے رو گردانی کی یعنی تم پھر گئے، فاپس انا بے شک ما جو ہم وہی ہے، فی میں شقاقن یعنی زد میں ہے، شک میں ہے، فاپس سین ان قریب یکفی کافی ہے، کا ان کے مقابلے ہم ان کے لیے اللہ اللہ۔ یہ جو اب حرف ہے فَسَيَكْفِيكَهُمْ، اب یہ بظاہر تو ایک ہی حرف ہے، ویسے اس میں 5 حرف پوشیدہ ہیں۔ فا ایک حرف ہو گیا، سین 2 حرف ہو گئے، یکفی 3 حرف ہو گئے، کاف 4 حرف ہو گئے، ہم 5 حرف۔ فا کا معنی ہے پس، سین کا معنی ہے ان قریب، یکفی کا معنی ہے کافی ہوگا، کا ان میں، ہم ان اللہ ان کے مقابلے میں کافی ہوگا، وا اور وہ السمیع سننے والا ہے، العلیم جاننے والا ہے، علم رکھنے والا ہے، صبغۃ اللہ اللہ کا رنگ، وا اور من کون احسن زیادہ حسین ہو سکتا ہے، من اللہ اللہ کے، صبغۃً اللہ کے رنگ سے کس کا رنگ بہتر ہو سکتا ہے، وا اور نخنو ہم تو لہو اسی کے لیے عابدون عبادت کرتے ہیں۔ کل کہہ دیجیے کیا تحاجوننا کیا تم جھگڑتے ہو، کیا تم جھگڑتے ہو فی اللہ اللہ سے، وا اور وہ ربنا حالانکہ وہی ہے رب ہمارا، و ربکم اور تمہارا رب ہے، وا لنا ہمارے لیے اعمالنا ہمارے اعمال ہیں، وہ ہمارا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے، وا او لنا ہمارے لیے اعمالنا اور ہمارے لیے ہمارے اعمال ہیں، وا لکم تمہارے لیے اعمالکم تمہارے اعمال ہیں، وا نحنو ہم لہو اس کے لیے مخلصون عبادت کرتے ہیں۔ ام یا تقولون تم کہو، اب یہ تقولو یہ کول سے آیا ہے، کول کا مطلب بات، اب یہ بھی کول جو ہوتا ہے یہ اردو کا حرف ہے کول یعنی بات، اب یہ کول تقولو آ گیا ہے یعنی تم کہتے ہو تم بات کرتے ہو، انا بے شک ابراہیم علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام یہ تو اردو کا ہی لفظ ہے، و اسماعیل علیہ السلام، و اسحاق اور حضرت اسحاق علیہ السلام، و یعقوب اور حضرت یعقوب علیہ السلام، والاسباط اور اس کی اولاد، کانو تھے ہودن یہودی، او یا نصارہ یا نصرانی، کل کہہ دیجئے کیا انتم تم اعلم زیادہ جانتے ہو، ام اللہ کیا تم اللہ تبارک و تعالیٰ سے زیادہ جانتے ہو، کیا تم ان سے زیادہ علم رکھتے ہو، وار من کون ازلم بڑا ظالم ہو سکتا ہے، ممن اس سے جو کاتبہ چھپائے شہادتن گواہی کو، اس سے بڑھ کر ظالم کون ہو سکتا ہے جو گواہی کو چھپائے، عندہ اس کے پاس من اللہ اللہ کی طرف سے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود فرما دیا کہ اس سے بڑا ظالم کون ہو سکتا ہے، یعنی جو گواہی کو چھپاتا ہے اسے ظالم کہا، یعنی ظالم نہیں کہا بلکہ سب سے بڑھ کر ظالم کہا۔ آگے فرمایا وار ما نہیں اللہ بغافل بے خبر، اما اس سے جو تعملون تم عمل کرتے ہو، یہ جو تعملون ہے اگر یہ تعلمون ہوتا ہے یہ تعملون بھی ہوتا ہے، ایک جگہ تعلمون بھی ہوتا ہے، بہت ساری جگہوں پر تعلمون کا مطلب ہے تم علم رکھتے ہو،
तामलून का मतलब है तुम करते हो, यानी तुम अमल करते हो। अब ये लाम का हरफ है, उधर तालमून का मतलब इल्म, लाम पहले आ गया, तालमून तुम इल्म रखते हो, तामलून का मतलब मीम पहले आ गया है, तुम अमल करते हो, इल्म और अमल आ गए। तिल का ये उम्मतुन ग्रोह है, यानी ये जमात है, ग्रोह है, कद तहकीक खलत जो गुजर चुका, लहा उनके लिए है, माँ जो कसबत उन्होंने अमल किए, यानी उन्होंने कसब किए, वाह लकुम तुम्हारे लिए, माँ कसब जो तुमने कसब किया, जो तुमने कमाया। ये पहले भी इसी रुकू में आयत आ चुकी है। और उनके लिए अपने अमल है, यानी उनके ये कसबत, यानी कसब का असल जो मानी होता है वो कसबत, जो कमाया होता है, जो हमने कमाया। अब इससे अल्लाह तबारक व तआला ने मुराद ली है, कमाया मतलब जो हमने अमल किए, और पहले जो गुजर चुके उनके लिए अपने अमल हैं और हमारे लिए अपने अमल हैं। और आगे फरमाया वाह ला ना तो सालूना, और ना पूछा जाएगा, ना सवाल किया जाएगा, अम्मा उसके मुतल्लिक कानू जो वो करते थे, या अमलून जो वो अमल करते थे। अब ये भी या अमलून आ गया, या अलमून नहीं आया, या अलमून होता तो जो वो इल्म रखते थे होता, ये या अमलून आया जो वो अमल करते थे, जो वो करते थे। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करते हैं कि वो हमारी आज की इस क्लास को अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए, और दुआ करते हैं जो हमने ये पूरा सिपारा पढ़ा है इसे अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए, और आगे भी हमें इसी तरह ही कुरान मजीद का तर्जुमा पढ़ते और सीखते रहने की भी तौफीक अता फरमाता रहे। तो अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, और अगर आपकी कोई राय है तो कमेंट सेक्शन में अपनी राय का ज़रूर इजहार कीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।